بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن اسٹوڈینٹس. آج ہم اپنی آن لائن ود کمپیوٹرز بک 2 کا پیج نمبر اوپن کریں گے 10. جی اسٹوڈینٹس، کل ہم نے اپنے پارٹ ڈی کا کوسچن نمبر 1 کیا تھا، واٹ از اے کمپیوٹر. آج ہم اپنا کریں گے کوسچن نمبر 2. ٹھیک ہے، کوسچن نمبر 2 ہے وچ کمپیوٹر ڈو یو ہیو ان یور اسکول لیب. آپ اپنے اسکول لیب میں کون سا کمپیوٹر رکھتے ہیں، آپ کے اسکول لیب میں کون سا کمپیوٹر ہوتا ہے. اسٹوڈینٹس، ہم نے ریڈنگ میں یہ ریڈ بھی کیا تھا، ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر. کون سا کمپیوٹر ہے؟ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس، اس کوسچن 2 پہ آپ نے اس کا آنسر لکھنا ہے پیج نمبر 10 پہ. ٹھیک ہے، اس کو اچھے سے لرن کرنا ہے اور کوسچن 2 پہ اس کو رائٹ بھی کرنا ہے. نیکسٹ انشاءاللہ ہم کل کریں گے. اللہ حافظ.